जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज 2-3 मौज़ूआत के हवाले से बात करेंगे। सबसे पहले आज की सबसे बड़ी खबर, अबूरी सदर आरिफ अलवी उन्होंने आज इलेक्शन कमीशन को खत लिखा है और एक तरह से आम इंतखाबात के लिए तारीखी तजवीज़ देती है और तजवीज़ दे रहे हैं अबूरी सदर आरिफ अलवी 9 अगस्त को कौमी असम्बली तहलील होने की डेट की बुनियाद पे, और इसके लिए आइन के आर्टिकल 48/5 का हवाला दे रहे हैं और कह रहे हैं अबूरी सदर आरिफ अलवी के चूंकि इस तारीख को असम्बली तहलील हुई थी और आइन के मुताबिक 60 दिनों में या 90 दिनों में इलेक्शन करवाने होते हैं, तो 90 दिन से एक दिन पहले जो 89th डे है जो कि 6 नवंबर 2023 की तारीख बनता है, तो उस वक्त तक या उस दिन इलेक्शन हो जाने चाहिए। तो एक तरह से अबूरी सदर आरिफ अलवी ने सिर्फ आइन की यकीन दहानी करवाई है और उस हवाले से एक प्रपोजल दिया है, कोई इलेक्शन की डेट उन्होंने नहीं दे दी हतमी एतबार से। फिर उसके बाद अपने खत में आगे चल के आरिफ अलवी ना सिर्फ इलेक्शन कमीशन के मौक़िफ़ को दोहराते हैं बल्कि विफाकी वज़ारत कानून का मौक़िफ़ भी सामने लेके आते हैं, सूबों का मौक़िफ़ भी लेके सामने आते हैं और एक तरह से तस्लीम करते हैं अपने खत में कि इलेक्शन कमीशन, विफाकी वज़ारत कानून और सूबे अबूरी सदर की राय से इत्तेफाक नहीं करते। और इन्हीं चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए सदर एक बार फिर अपने खत के इख्तिताम पे इलेक्शन कमीशन को तजवीज़ देते हैं कि जो पॉलिटिकल पार्टीज के साथ वो कंसल्टेशन का प्रोसेस कर रहा है उसको करने के साथ साथ सुप्रीम कोर्ट से भी रुजू कर ले। तो यानी कि 2-3 चीज़ें यहाँ पर तय हो गई आरिफ अलवी साहब के आज के इस खत के बाद के। एक तो वो इलेक्शन कमीशन की अथॉरिटी तस्लीम कर रहे हैं क्योंकि वो इलेक्शन कमीशन को तजवीज़ कर रहे हैं कि आप सुप्रीम कोर्ट जाएं और वहाँ से इलेक्शन की डेट सामने आनी चाहिए जो कि पूरे मुल्क में यूनानिमस हो और सिंगुलर हो। सो एक तरह से सदर आरिफ अलवी इलेक्शन कमीशन के इख्तियार को तस्लीम कर रहे हैं कि डेट देना या इस मामले को आगे बढ़ाना इलेक्शन कमीशन का ही प्रेरोगेटिव है। और इसके अलावा फिर वो इलेक्शन कमीशन के मौक़िफ़, मिनिस्ट्री ऑफ लॉ एंड जस्टिस के मौक़िफ़ और प्रोविंसेस के मौक़िफ़ जो कि उनके पॉइंट ऑफ व्यू से डिसएग्री करता है उसको भी एंडोर्स कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पे एक और सवाल भी क्रिएट होता है क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बहुत प्रेशर था। चंद ही रोज पहले पीटीआई के सेक्रेटरी जनरल उन्होंने खत लिखा अबूरी सदर को और उनसे एक मुतालबा कर दिया जो कि बिल्कुल गैर काबिल कबूल था, गैर आइनी था। उस मुतालबे की कोई कानूनी बुनियाद नहीं बनती। लेकिन बहरहाल पीटीआई ने अबूरी सदर पे प्रेशर डाला कि जी आप इलेक्शन की डेट दे दें। तो एक तरफ से सियासी प्रेशर अपनी जमात का, क्योंकि आरिफ अलवी अपने ओहदे की जो कॉन्स्टिट्यूशनल टर्म एंड टेन्योर है उसको कंप्लीट कर चुके हैं और अब जाहिर है उन्हें सियासत की तरफ वापस जाना होगा। तो नून लीग या पीपल्स पार्टी में तो वो नहीं जा सकते, पीटीआई के साथ ही उनको रहना पड़ेगा। फिर दूसरा जो ज़राए खबर दे रहे हैं कि अबूरी सदर आरिफ अलवी पे साबिक वज़ीर आज़म और चेयरमैन पीटीआई की जो अहलिया हैं बुशरा बीवी, उनका भी बहुत प्रेशर था, बहुत दबाव था और वो मुसलसल साबिक वज़ीर आज़म की तरफ से पैगामात भी पहुंचा रही थी। तो इस प्रेशर के तहत सदर आरिफ अलवी ने एक तरफ तो ख़त लिखे इलेक्शन की तारीख तजवीज़ कर दी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी मुतमईन कर दिया, लेकिन दूसरी जानिब अपनी पोजीशन, अपनी कानूनी आइनी पोजीशन भी सेफ एंड सिक्योर कर ली कि इलेक्शन कमीशन को तजवीज़ दे दी कि आप सुप्रीम कोर्ट में चले जाएं। तो कहने वाले ये कह रहे हैं कि अबूरी सदर आरिफ अलवी विकेट के दोनों जानिब खेल रहे हैं, पीटीआई को भी मुतमईन कर रहे हैं और अपना मुस्तकबिल भी सिक्योर कर रहे हैं। क्या वाकई ऐसा है और क्या सदर के आज के इस लेटर के बाद कोई कानूनी बहरान, कोई आइनी, कोई पार्लिमानी, कोई जमहूरी, कोई इलेक्टोरल क्राइसिस कहा जा सकता है कि वो शुरू हुआ है कि नहीं, इस पर सवाल करेंगे। दूसरा मुस्लिम लीग नून की सूरत हाल, नवाज शरीफ वापस आ रहे हैं, हतमी तारीख तो दे दी गई है लेकिन क्या वाकई ये हतमी और फाइनल तारीख है और नवाज शरीफ 21 अक्टूबर को ही क्या पाकिस्तान में मौजूद होंगे या अभी भी हनूज दिल्ली दूर अज कोई ऐसी चीज़ें हो सकती हैं? मुमकिन तौर पे पाकिस्तान है, कुछ भी हो सकता कि उनकी वापसी पोस्टपोन हो जाए। और क्या नवाज शरीफ के वापस आने से पाकिस्तान के हालात बदल जाएंगे? नून लीग पे क्या असर पड़ेगा और पाकिस्तान की सियासत पर क्या असर पड़ेगा? इसके अलावा बिलावल भुट्टो जरदारी रोजाना की बुनियाद पे बड़े धुआंधार, बड़े सुनामी किस्म के बयानात दे रहे हैं। आज भी उन्होंने अपने इत्तेहादियों को टारगेट कर लिया, साबिका इत्तेहादियों को जिनके साथ वो हुकूमत में रहे पिछले 16 माह, और नाम लिए बगैर उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन को नहीं पता इलेक्शन की तारीख क्या है, पीपल्स पार्टी को नहीं पता इलेक्शन की तारीख क्या है, लेकिन एक जमात को पता है कि इलेक्शन की तारीख क्या है। इशारा उनका वाज़ेह तौर पे मुस्लिम लीग नून की तरफ था। तो रोजाना के बुनियाद पे बिलावल भुट्टो जरदारी नून लीग को आड़े हाथों ले रहे हैं। क्या समझा जाए कि पीपल्स पार्टी का टारगेट पीएमएलएन बन चुकी है और यही पीपल्स पार्टी की इंतखाबी स्ट्रैटेजी होगी? इन तमाम मामलात पे बात करेंगे, सवालात करेंगे।
प्रोग्राम के फ्लोर को डिबेट, डिस्कशन, क्वेश्चन आंसर्स के लिए ओपन करते हैं। मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मरकजी रहनुमा हैं शाइस्ता खोसा साहिबा, खुद भी माहिर कानून हैं। मुस्लिम लीग नून के मरकजी रहनुमा हैं इख्तियार वली खान साहब, वो मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। मुराद राज साहब रहनुमा हैं इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के मरकजी रहनुमा हैं। और थोड़ी ही देर में हमारे साथ अशतर औसाफ साहब भी मौजूद होंगे, साबिक अटॉर्नी जनरल हैं, मुल्क के मशहूर और मारूफ कानून दान भी हैं। शाइस्ता खोसा साहिबा, पहला सवाल आपसे, बिलावल भुट्टो सरदारी, बल्कि बिलावल भुट्टो के बयान से पहले जो सदर ने आज खत लिखा है, क्या आप समझती हैं बतौर एक माहिर कानून के, एक लॉयर के और एक सियासतदान के, कि इस खत के बाद से कोई बहरान, कोई कानूनी, कोई आईनी, कोई इलेक्टोरल क्राइसिस स्टार्ट हो सकता है या हुआ है? देखिए गरीदा, उन्होंने जो आज लेटर लिखा है उसका कतन ये मतलब नहीं है। वो लेटर कानून के, कॉन्स्टिट्यूशन के, आइन के मुताबिक लिखा है और उन्होंने उसमें कोई डेट हतमी फाइनल नहीं कर दी। उन्होंने इलेक्शन कमीशन को अपना रोल जो है दोबारा एक दफा रिकॉल करवाया है कि आपने 90 दिन के अंदर इलेक्शन करवाने हैं। कौमी असेंबली का इलेक्शन करवाना जो है वो प्रेसिडेंट के उसमें आते हैं और जो प्रोविंसेस के होते हैं वो वहाँ पे आपने जो लोकल उनके साथ करके और आपने करना होता है। प्लस उन्होंने लेटर के एंड में ये भी लिखा है, क्योंकि आप अगर थोड़ा सा पीछे जाएं तो आपने पंजाब में भी देखा, आपने केपीके में भी देखा कि सुप्रीम कोर्ट ने भी इलेक्शन की डेट्स दी, इलेक्शन कमीशन पे जूं की तू नहीं देंगी, इलेक्शन कमीशन ने कतन कोई नहीं दी कि जी हम अभी इलेक्शन नहीं करवा सकते। तो अभी हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तो बारहा कितने दिनों से ये कह रहे हैं और चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ये कह रहे हैं कि भाई कम से कम आप अगर ये कह रहे हैं कि 30 नवंबर तक हल्का बंदियां होंगी, डिलिमिटेशन होगी, तो कम से कम आगे तारीख का तो तयन करें। आप इलेक्शन का कोई स्केड्यूल तो दें। जो हल्के में जो इंतखाब लड़ने वाले लोग हैं उनको कम से कम पता हो, कोई इंतखाब की कोई जो है वो गहमा तो स्टार्ट हो। देखिए अभी तो हमें ये भी नहीं पता कि हमने हल्कों में जाना है, इलेक्शन कब होने हैं, कुछ नहीं पता। और क्या ये तय है कि क्या फेब में भी इलेक्शन होते हैं? जैसे हमारी बहुत सारी लोग, हमारी दूसरी पार्टी के लोग कह रहे हैं कि जी फेब में इलेक्शन हो जाएंगे। भाई फेब में भी अगर इलेक्शन होते हैं, एक ही पार्टी को पता है और इलेक्शन कमीशन दूसरी पार्टी का नाम क्या है? आपके सामने बैठी है। देखिए एक ही पार्टी को पता है और उनके जो फोकल पर्संस हैं वो मीडिया पे आ रहे हैं और वो बरहला वो ये स्टेटमेंट दे रहे हैं कि जी फरवरी में हो जाएंगे, फरवरी में हो जाएंगे, सेनेट के इलेक्शन से पहले हो जाएंगे। तो खुदारा आपको कैसे पता है जो हम तक इंफॉर्मेशन नहीं आई, जो हम दूसरी बड़ी जमात हैं हम तक इंफॉर्मेशन नहीं आई और खुद इलेक्शन कमीशन के पास ये जो इंफॉर्मेशन है वो नहीं है। अगर ऐसी इंफॉर्मेशन है तो वो ओपनली जो है इसको अनाउंस कर दें। तो देखिए इलेक्शन तो 90 दिन के अंदर होने चाहिए। सदर साहब ने अपना एक आईनी फरीजा जो है वो अंजाम दिया है। देखिए और हमें नहीं लगता कि सदर का ये काम है, काम इलेक्शन कमीशन का है। लेकिन इलेक्शन कमीशन, लेकिन सदर का जो आज खत है इससे समझते हैं कि कोई बहरान नहीं क्रिएट हुआ। नहीं, चाय की प्याली में तूफान है एक। नहीं, बहरान कैसे? देखिए सदर साहब ने तो लेटर ये पहले भी लिखा था और इलेक्शन कमीशन ने रिफ्यूज कर दिया था। देखिए इलेक्शन कमीशन ने तो पहले भी इंकार कर दिया था, मुलाकात से भी मना कर दिया था। उन्होंने आज फिर दोबारा लेटर लिख दिया है। ठीक है, वो लेटर लिखने का कोई आईनी बहरान मुझे नजर नहीं आता। आईनी बहरान तब होगा इलेक्शन कमीशन जब जो इलेक्शन का स्केड्यूल जो है अनाउंस नहीं करेगा, तब आईनी बहरान की तरफ हम जा सकते हैं। और दूसरी बात ये कि फरवरी में भी इलेक्शन होते हैं नहीं होते, जैसे आपने अभी अपने उसमें कहा कि दूरस्त है, जैसे कि नवाज शरीफ साहब आते हैं नहीं आते, ऐसे इलेक्शन होते हैं नहीं होते। ये बड़ी इंटरेस्टिंग स्टेटमेंट दे रही हैं शाइस्ता खोसा साहिबा और ज़ाहिर आप इसका जवाब देना चाहेंगे। लेकिन इरफान कादिर साहब से हम रब्ता करने की कोशिश करेंगे और अशतर औसाफ साहब से, दोनों माहिर कानून हैं, और उनसे जानेंगे कि सदर के आज के खत के बाद सिचुएशन क्या क्रिएट हुई है। इरफान कादिर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, इरफान कादिर साहब। जी वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए वक्त निकालने पे। सदर का जो आज का खत है, आप समझते हैं कि ये इलेक्शन की डेट आ गई है, या आप समझते हैं कि ये चाय की प्याली में तूफान है? सदर ने इस खत के बाद कोई बहरान नहीं क्रिएट हो सकता, और क्या सदर इलेक्शन कमीशन को ये भी तजवीज़ कर सकते हैं कि जी आप सुप्रीम कोर्ट जाएं? इस खत के बाद इलेक्शन कमीशन का किरदार क्या रह जाता है सर? इस खत में कुछ चीजें जो है वो सही लिखी हुई हैं, कुछ चीजें जो है वो बेमानी हैं, लेकिन ओवरऑल मैं समझता हूँ इस खत लिखने की जरूरत ही नहीं थी, क्योंकि सदर का ये मनसब नहीं है कि सदर इस तरह के मामला जो है खुद इनिशिएट करना शुरू कर दें और इलेक्शन कमीशन को वो खत लिखना शुरू कर दें, क्योंकि इलेक्शन की क्या डेट इलेक्शन कमीशन तयन करती है वो उनका काम है।
یہاں پہ صدر نے لکھا ہے کہ جی الیکشن کمیشن سپریم کورٹ سے رجوع کر لے، تو صدر پاکستان کو ضرورت نہیں ہے کہ وہ الیکشن کمیشن کو اس طرح کے مشورے دیں، کیونکہ الیکشن کمیشن بالکل پابند نہیں ہے سپریم کورٹ کا ان معاملات میں، وہ خود مختار ہے، ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے جس نے کہ ڈیٹ خود ڈٹرمن کرنی ہے۔ لیکن اس میں ایک اچھی چیز یہ ہوئی ہے کہ وہ جو سپریم کورٹ نے غلط فیصلہ دیا تھا، جہاں پہ انہوں نے کہا تھا کہ صوبائی اسمبلیوں کے جو الیکشنز ہیں وہ 14 مئی کو ہوں گے، تو صدر نے یہ بات مان لی ہے کہ تاریخ جو ہے وہ الیکشن کمیشن ہی دے گا، اور صدر نے یہ بھی مان لیا ہے کہ ایک ہی تاریخ ہونی چاہیے، سنگولر اینڈ یونانیمس تاریخ ہونی چاہیے، سنگولر ڈیٹ ہونی چاہیے، اور یہ بھی انہوں نے مان لیا کہ سنگولر ڈیٹ ہونی چاہیے، اور صوبائی اور قومی اسمبلی کے الیکشنز ایک دن ہونے چاہیے، کیونکہ جب میں نے وہ جو آؤٹ گوئنگ چیف جسٹس کو یہ کورٹ میں کہا تھا کہ جی ایک دن ہونے چاہیے، تو وہ میری بات ہی نہیں سن رہے تھے اور وہ غلط فیصلے کرتے چلے جا رہے تھے۔ نتیجہ اس کا یہ ہوا کہ کسی نے بھی 14 مئی کو الیکشن بھی نہیں کرایا، اس کی بنیاد بھی صدر کی طرف سے دی ہوئی ڈیٹ ہی تھی، تو یعنی کہ صدر نے خود تسلیم کر لیا کہ میں نے جو ڈیٹ دی تھی وہ غلط ڈیٹ دی تھی۔ بالکل صحیح آپ کہہ رہی ہیں کہ صدر نے یہ تسلیم کر لیا ہے، اور اب انہوں نے ایک صرف بات کی ہے کہ سپریم کورٹ سے رجوع کیا جائے۔ سپریم کورٹ کا چونکہ الیکشن کو ریگولیٹ کرنے کا کوئی اختیار آئین میں دیا نہیں ہوا، اس لیے یہ الیکشن کمیشن کو خود ہی اپنا تعین کرنا چاہیے ڈیٹ کا کہ کب ان کے لیے فیزیبل ہے۔ جب سینسس کمپلیٹ ہو چکا ہے، ڈیلیمیٹیشن جب ہو جائے گی تو اس کے بعد جو بھی قریب ترین وقت ہوگا وہ الیکشن کمیشن کرا دے گا، تو اس لیے صدر کی چٹھی کی ضرورت نہیں تھی، غیر ضروری تھا یہ سارا۔ اچھا ٹھیک ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ پی ٹی آئی کی پیٹیشن سپریم کورٹ میں پہنچ گئی ہے کہ الیکشنز 90 ڈیز کے اندر کروائے جائیں، تو اگر وہ پیٹیشن ٹیک اپ ہو جاتی ہے تو کیا صدر کا پھر یہ لیٹر جہاں پہ وہ الیکشن کمیشن کو ایڈوائز کر رہے ہیں کہ آپ سپریم کورٹ سے رجوع کریں، کیا اس کا کوئی امپیکٹ ہو سکتا ہے کوریلیٹنگ ان دونوں چیزوں کا؟ نہیں، اس کا کوئی امپیکٹ سپریم کورٹ پہ نہیں ہوگا، کیونکہ الیکشن کمیشن تو نہیں رجوع کرے گا نا، وہ تو اگر کوئی اور رجوع کرتا ہے تو وہ اگر کوئی قانونی نقطہ اگر سپریم کورٹ سمجھتا ہے تو وہ اس پہ ڈیفینیٹلی فیصلہ کرے گا، ورنہ سپریم کورٹ کہہ دے گا کہ یہ الیکشن کمیشن کا کام ہے، ہم اس میں مداخلت نہیں کریں گے۔ ٹھیک، بالکل ٹھیک، بہت بہت شکریہ جناب عرفان قادری صاحب، تھینک یو ویری مچ، آپ کو انشاءاللہ آئندہ بھی زحمت دیتے رہیں گے۔ اختیار ولی خان صاحب، دوسری پارٹی، یہ کون سی دوسری پارٹی ہے جس کے بارے میں بار بار تانا زنی کر رہے ہیں بلاول بھٹو زرداری صاحب اور شائستہ کھوسہ صاحبہ بھی، اور اس سے پہلے صدر کے آج کے لیٹر پر بھی کمنٹ کر دیجیے گا۔ اب تو واضح ہو گیا یہ چائے کی پیالی میں طوفان ہے، یہ ایک لا یعنی سا ایک کورا کاغذ اس کو سمجھا جائے۔ سب سے پہلے تو میں کامنٹ کروں گا صدر صاحب کا جو خط ہے نا، وہ انہوں نے صرف ان پہ جو پریشر ڈیولپ ہوا تھا یا پی ٹی آئی کی طرف سے ان کی قیادت سے یا ایکس پی ایم چیئرمین پی ٹی آئی نے جو ان پہ پریشر ڈیولپ کیا تھا اپنے ساتھیوں کے ذریعے، وہ اس کو نیوٹرلائز کرنا چاہتے تھے۔ صدر پریزیڈنٹ ہاؤس سے تو انہوں نے نکلنا ہے، اب آگے جا کے انہوں نے گمنامی کی زندگی تو وہ نہیں گزار سکتے، کہیں نہ کہیں تھوڑی بہت پالیٹکس تو انہوں نے کرنی ہے، تو اس کے لیے انہوں نے اپنی فیس سیونگ کرنے کے لیے انہوں نے خط لکھ دیا ہے آرٹیکل 48 سب سیکشن 5 کے نیچے، اور اس میں انہوں نے یہی کیے کہ چاہیے وائیے ہوگا گا گے گی وغیرہ وغیرہ، وہ ویسے ہی اپنا ایک برڈن جو ہے انہوں نے شفٹ کرنے کی کوشش کی، ادروائز ہی نوز کہ یہ ان کا ڈومین بھی نہیں ہے، ان کا اختیار بھی نہیں ہے، الیکشن کمیشن نے جو کرنا ہے وہ کر لے گا، لیکن وہ ویسے ہی بیگانی شادی میں اور عبداللہ دیوانہ وہی والی وہ میت ہے، انہوں نے کر دیا۔ اینی ویز الیکشن ہے، الیکشن اپنے وقت پہ ہوں گے، میں اپنا وقت پھر 60 ڈیز ہے 90 ڈیز ہے نا، میں وہی بتا رہا ہوں، نہیں جی ہمارا کیا ہے کیونکہ بلاول بھٹو صاحب یہی تنقید کر رہے ہیں، شائستہ صاحبہ نے اس کو ریٹریٹ کیا۔ میں کہتا ہوں بلاول بھٹو صاحب کی جو سٹیٹمنٹ ہے میں اس پہ کامنٹ کرتا ہوں۔ کونسل آف کامن انٹرسٹ میں جو فیصلے اٹھائے گئے تھے تو کیا اس میں پیپلز پارٹی نہیں بیٹھی ہوئی تھی؟ کیا جو فیصلے ہو رہے تھے اس میں پیپلز پارٹی نہیں بیٹھی ہوئی تھی کہ الیکشن سے پہلے ڈیلیمیٹیشن ہوگی؟ ڈیلیمیٹیشن کا مطلب یہ ہے کہ ڈیلیمیٹیشن کرنے کے بعد آپ نیکسٹ فیز آپ کا سینسس ہوگا، سینسس کے بعد پھر ڈیلیمیٹیشن کی طرف آپ موو کریں گے۔ اگر جب آپ کی یہ سینسس نہ ہو تو آپ ڈیلیمیٹیشن کر نہیں سکتے ہیں، اور ڈیلیمیٹیشن کے لیے سینسس ضروری ہے، تو یہ سارے فیصلے تو انہوں نے لیے ہوئے ہیں۔ ہاں یہ میں مانتا ہوں الیکشن آ جائے، بلاول بھٹو زرداری صاحب ہمارے لیے بڑے قابل محترم ہیں، زرداری صاحب بلاول صاحب ہمارے اتحادی رہے ہیں، مشکل وقتوں کے جمہوریت کے لیے ہمارا ساتھ دیا ہے، ہم ابھی تک چارٹر آف ڈیموکریسی کو نہیں بھولے، ہم تو اس کا پارٹ 2 بھی چاہتے تھے، کہ اس کی کنٹینیویشن بھی چاہتے تھے، وہ ساری چیزیں اپنی جگہ پر، لیکن جو بات وہ میڈیا پر کر رہے ہیں کیا یہ بات وہ
اتحادیوں کے ساتھ بیٹھ کے نہیں کر سکتے تھے. لیکن میں اس کو اتنا ہی سمجھتا ہوں کہ الیکشن کو آتے دیکھ کر ساری پارٹیاں اپنا بیانیہ لے رہی ہیں. اب نواز شریف کی جو انٹری ہے اس کے ساتھ آپ دیکھیں گی کہ نواز شریف کی آمد کا اعلان ہوا ہے. اب نئے نئے بیانیے آپ کو ملیں گے. جو اتحادی تھے وہ اپنے تیور بدلیں گے, ان کے آئی بروز جو ہیں وہ لفٹ ہوں گے. نواز شریف کی واپسی کی تاریخ سے بلاول بھٹو گھبرا گئے. نواز شریف کی واپسی سے تو آج پریزیڈنٹ صاحب بیچارے کو خط لکھنا پڑ گیا. وہ بھی گھبرا گئے ہیں. وہ بھی انہوں نے بھی اپنا برڈن شفٹ کر دیا. بلاول بھٹو بھی گھبرا. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ گھبرا گئے, لیکن انہوں نے اپنے الیکشن بات کہنے سے میں گھبراؤں کیوں, لیکن آپ میری لڑائی کیوں کرانا چاہتے ہیں میری جماعت کی؟ ہمارے بڑے نہیں, ہم نہیں کر رہے ابھی وہاں سے تیر چلا رہے ہیں آپ کے اوپر. وہی بات ہے نا کہ آؤ ستمگر ہنر آزمائے تو تیر آزما ہم جگر آزمائے. بلاول صاحب کو آنے دیں, وہ اپنا نشتر اٹھائیں. جب تک ہم سہ سکتے ہیں ہم برداشت کریں گے. بٹ ریمبر وی آر پولیٹیکل پارٹی, وی آر پولیٹیکل فورس. جب بات برداشت سے آگے بڑھے گی پھر جواب دیں گے. اچھا, یعنی کہ آپ لوگ فیوچر کی اسٹریٹجی اپنی بتا رہے ہیں. مراد راز صاحب, آپ کس طرح دیکھتے ہیں عبوری صدر عارف الوی کے آج کے خط کو, اور الیکشن کا جو یہ ہنگامہ ہے, الیکشن کا جو یہ جھگڑا ہے, 90 ڈیز میں ہو استحکام پاکستان پارٹی کے مطابق, یا انتظار کیا جا سکتا ہے اگلے سال تک؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. غریدہ, پہلے تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ پی ڈی ایم نے, ان میں جتنی جماعتیں بھی تھیں, سب نے بیٹھ کے یہ پیپر سائن کیے تھے دیٹ سینسس اور یہ ڈیلیمیٹیشن یہ سب چیزیں ہونی چاہیے. اب یہ آ کے جو ڈرامے بازیاں کر رہے ہیں نا ٹی وی پہ کہ جی 90 دن میں الیکشن ہوں اور یہ ہوں, ان کو پتا تھا جس وقت انہوں نے یہ سارا کچھ سائن کیا تھا. دس از ناٹ اینی نیو نیوز فار دیم. سو یہ آ کے اب ایکٹنگ کرنی لوگوں کے سامنے کہ جی 90 دن میں الیکشن ہو. او بھائی, جس وقت تم نے پیپر سائن کیے تھے اس وقت تمہیں نہیں پتا تھا کہ 90 دن میں الیکشن نہیں ہو سکتے. اگر تم سائن کر رہے ہو ڈاکیومنٹس آن سینسس اینڈ آن ڈیلیمیٹیشن, ہاؤ کین دا الیکشن ٹیک پلیس ان 90 days؟ سو آ کے اب یہ نعرے مارنا ٹی وی پہ اور ڈرامے بازیاں کرنا ڈزنٹ میک اینی سینس. سب کو سب کچھ پتا ہے بلیک اینڈ وائٹ میں, اس لیے نعرے بازیوں سے ہوگا کچھ نہیں. دوسری چیز, ہماری تو یہ سجیشن ہے کہ میرے خیال سے سب کو کٹھے بیٹھ جانا چاہیے ٹیبل کے اوپر, اور ایک الیکشن ڈیٹ ایک کنسنسس سے ہو, تاکہ بعد میں جتنی وہ چونچاں ہوتی ہے نا وہ نہ ہو. آئی تھنک آل دا پولیٹیکل پارٹیز نیڈ ٹو سٹ ڈاؤن اینڈ اگری آن اے ڈیٹ کہ جی اس ڈیٹ پہ الیکشن ہونا چاہیے. لیکن ڈیٹ دینا تو الیکشن کمیشن کا کام ہے نا, پولیٹیکل پارٹیز کا میں کہہ بالکل بھی نہیں ہے, مگر دیکھیں ایک کنسنسس تو کم از کم ہوگا نا. اس وقت آپ دیکھتی ہیں کہ جنہوں نے پیپر سائن کیے ہوئے ہیں کہ الیکشن 90 دن میں نہیں ہو سکتے, وہ شور مچا رہے ہیں کہ جی الیکشن 90 دن میں ہونا چاہیے. ہم تو کہتے ہیں جی 90 دن میں ہونے چاہیے. اگر سینسس کے بعد ہونے ہیں, ڈیلیمیٹیشن کے بعد ہونے ہیں, چلیں 1 مہینہ اور ایکسٹرا لگ جائے گا, نو بگ ڈیل. 1 مہینے سے کوئی قیامت اس ملک میں آ رہی جتنی قیامت اس وقت آئی بھی ہے. سو اس لیے اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا, مگر الیکشنز نیڈ ٹو ٹیک پلیس ایز سون ایز پاسبل. ٹھیک ہے, بار بار بلکہ ایک بریک لے لیتے ہیں, لیٹس ٹیک شارٹ کوئک بریک, اور اس کے بعد شاہد صاحب سے سوالات کرتے ہیں جو کہ پی ایم ایل این اور اب استحکام پاکستان پارٹی بھی اعتراضات ریز کر رہی ہے کہ جی پیپلز پارٹی نے خود سائن کیا تھا سی سی آئی میں نئی مردم شماری کے حوالے سے الیکشن ہونا, تو اب ڈیلیمیٹیشنز ہونی ہے وغیرہ وغیرہ, اب پیپلز پارٹی شور کیوں مچا رہی ہے, اس پہ سوال کریں گے آفٹر شارٹ بریک. سے جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. شائستہ کھوہ صاحبہ, اختیار ولی خان صاحب نے بھی دبے دبے الفاظ میں سنا تو دیا کہ جی ووٹ تو آپ لوگوں نے خود دیا تھا, اب شور کیوں مچا رہے ہیں سی سی آئی میں نئی مردم شماری, اور مراد راز صاحب نے بھی یہی کہا ہے کہ ووٹ آپ لوگ خود دیتے ہیں. دیکھیے غریدہ, ڈی لمیٹیشن سے ہم نے انکار کیا, پاکستان پیپلز پارٹی نے ایک دن بھی انکار کیا. ڈی لمیٹیشن کیا 4 مہینے میں 3 مہینے میں نہیں ہو سکتی؟ الیکشن کمیشن نے تو وہ پروسیس ہی ابھی سٹارٹ نہیں کیا. دیکھیے خدارا, ہمارے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری تو یہ کہہ رہے ہیں کہ 90 دن نہیں 100 دن 120 دن کم سے کم. ہمیں تو ڈر ہے کہ الیکشن کی تاریخ ہی نہیں آئے گی. ہم تو اس بات کا رونا رو رہے ہیں. ٹھیک ہے, ہم نے ڈی لمیٹیشن سے کبھی انکار نہیں کیا, کیجئے. کوئی نئی حلقہ بندیاں تو بن نہیں رہی, اس کے لیے 2/3 کی میجورٹی چاہیے جو آپ کے پاس تھی نہیں.
ٹھیک ہے. سو تو وہی ڈیلیمیٹیشنز پرانی والی کنٹینیو کریں گے. وہی پرانی والی, اس میں تھوڑا بہت 5% اوپر نیچے اضافہ ہو کے آپ اس کو 3 مہینے میں کر سکتے ہیں, لیکن ابھی تک تو پروسیس ہی نہیں سٹارٹ ہوا. ہم نہیں کہتے, ہماری کوئی لڑائی نہیں ہے, ہماری کسی سے کوئی لڑائی نہیں ہے. جو کانسٹیٹیوشن ان کا ہے وہی کانسٹیٹیوشن ہمارا ہے. ہم کہتے ہیں الیکشن کمیشن اپنا جو فرض ہے وہ پورا کرے. کم سے کم ان کو پتا ہے کہ کیا تاریخ ہے, الیکشن کب ہونے ہیں, یہ بتا دیں. آپ کو پتا ہے غریدہ الیکشن کب ہونے ہیں؟ مجھے نہیں پتا الیکشن کب ہونے ہیں. تو الیکشن کا کون بتائے گا؟ الیکشن کا الیکشن کمیشن بتائے گا. ہم کہتے ہیں کہ وہ بتائیں. آپ کی اجازت سے ایک سوال, آپ لوگ فروری کا ذکر بار بار کہاں سے کر رہے ہیں؟ کہاں سے تاریخ آئی ہے کہ فروری 2024 یہ پولیٹیکل لوگ ہیں, ان کو اس بات کا اندازہ ہونا چاہیے کہ فیبرری کا ذکر ہم اس لیے کرتے ہیں کہ مارچ میں آپ کے سینٹ کے الیکشن ہوں گے. تو جنوری بھی ہو سکتا ہے, دسمبر بھی ہو سکتا ہے, نومبر بھی ہو سکتا ہے. میکسیمم بات کر رہے ہیں اگر جنوری میں ہوتا ہے تو جنوری میں ہو جائے, 30 جنوری سے پہلے کر لیں, وی آر ریڈی. لیکن جو بات یہ کر رہی ہیں, دیکھیں سینسس کے بعد ڈیلیمیٹیشن, اب اس پروسیس پہ کتنا ٹائم لگے گا؟ شی از ناٹ چیف الیکشن کمیشنر, اور یہ وہ کہہ رہی کہ پروسیس تو شروع ہونا. اگر آپ میں اپنا جملہ کمپلیٹ کرتا ہوں. یہ الیکشن کمیشن اس بات کو مجھ سے, آپ سے اور ان سے بہتر سمجھتا ہے کہ ان کا سینسس پہ اور اس کی ڈیلیمیٹیشن پہ کتنا ٹائم لگتا ہے. الیکشن کمیشن اپنا پروسیس تو شروع کرے. اگر الیکشن کمیشن یہ کہہ رہا ہے کہ 30 نومبر تک یہ ہوگا تو کم سے کم آگے شیڈیول اناؤنس کرے جی 1 جنوری کو جو ہے آپ کا یہ الیکشن کا سٹارٹ ہو جائے گا. ہم تو یہ کہہ رہے ہیں, ہم تو کچھ نہیں کہہ رہے. ہم کہہ رہے ہیں کہ الیکشن کمیشن کیا پتا, جیسے پنجاب کے اور کے پی کے الیکشن کی ڈیٹ نہیں دی تھی, یہ بھی ڈیٹ نہ ہو. دیکھیے کیا پتا اگلے کچھ آنے والے ٹائم میں آپ ہمارے ساتھ سڑکوں پہ ہوں, اور پھر الیکشن کی ڈیٹ لینے کے لیے آپ جو فروری کی بات کر رہے ہیں نا, جو آپ 25 فروری سے لے کر 8 تک کی ڈیٹیں جو آپ کہیں سے کیا سرائیوں سے باتیں کر رہے ہیں, یہ نہ ہو کہ پھر ان ڈیٹوں میں آپ بھی ہمارے ساتھ سڑکوں پہ ہوں اور پھر آپ بھی یہ کہیں کہ ہاں جی, اور کہیں آپ کا آنے والا لیڈر, جو آپ کے لیڈر نے اپنا سفر شروع کیا تھا نا جہاں سے, اس کا سفر پھر سٹارٹ بھی وہیں پہ ہونا ہے, لاہور ایئرپورٹ پہ, کیونکہ وہ ہے کنوکٹڈ. ٹھیک ہے, سو کنوکشن جو ہے ایک کنوکٹڈ پرسن کا وہیں سے سٹارٹ ہونا ہے. دیکھیے ہم پاکستان پیپلز پارٹی بہت نظریاتی جماعت ہے, آپ لوگوں کا احترام کرتی ہے, لیکن ہم کہتے ہیں کہ خدارا اس طرح چلیں جیسے چلنے کا طریقہ کار ہوتا ہے, اس طریقے سے مت چلیے کہ ہمیں بھی بتائیے, ہم آپ کے اتحادی رہے ہیں, یہ ڈیٹیں کہاں سے لے رہے ہیں آپ, ہمیں بھی بتائیے نا, یہ آپ ڈیٹ کہاں سے لے رہے ہیں, ہمیں تو آپ کو سمجھ نہیں آئی. صاحبہ نے بڑی وارننگ دے دی آپ کو دبے دبے الفاظ میں. ہمیں ایسا نہ ہو کہ نواز شریف صاحب کا سفر وہیں سے شروع ہو جب وہ لاہور ایئرپورٹ پہ لینڈ کیے تھے اور وہاں سے پھر کنیکٹ ہوئے تھے, پھر وہاں سے جیل گئے تھے. دیکھیں میں یہ بہن کو میں اتنی بات بتا دوں کہ 1999 سے لے کر 2008 تک اور پھر اس کے بعد یہ 5 سال نواز شریف کی یہ ساری زندگی 12-13 سال یا جیل میں گزری یا جلاوطنی میں گزری ہے. ہمیں آپ جیل کی 11.5 سال جیلوں میں گزارے ہیں. بہن میں نے کب کہا کہ آپ نے نہیں گزارے, لیکن ہم آپ کو مزید نہیں بھیجنا چاہتے یا دیکھنے نہیں چاہتے. آپ مجھے بات کرنے دیں. ہم آپ کو جیل جائیں گے, نواز شریف آئیں گے, قانون اگر ان کو جیل بھیجتا ہے تو چلے جائیں گے. وہ پہلی دفعہ تھوڑی جا رہے ہیں, وہ تو اپنی بیٹی کے ساتھ جیل کھا کے آئے ہیں. اس وقت جیل میں کیا جانے میں کیا بات, اور اگر واپس آتے ہیں وہ تو واپس آئیں گے. لیکن یہ میں آپ کو بتا دوں, شائستہ چونکہ لائر بھی ہیں, ایک سوال میں ان سے کر لوں. نواز شریف کی اس وقت جو سٹیٹس ہے, واپس آئیں گے تو جیل جائیں گے یا گھر جائیں گے؟ نواز شریف صاحب ایئرپورٹ پہ آ کے اپنے گھر نہیں جا سکتے جس طریقے سے, ایگزیکٹلی, کیونکہ وہ جوڈیشل تھے, وہ عدالت کے جو ہیں وہ جوڈیشل تھے, اور وہ ضمانت پر گئے ہیں, اور وہ گارنٹی پہ گئے ہیں آپ کے فارمر پرائم منسٹر صاحب کی. جیسے وہ پاکستان کی سرزمین پہ قدم رکھیں گے ویسے ہی جو ہے فورسز جو ہیں وہ حرکت میں آئیں گی اور ان کو ایئرپورٹ سے اریسٹ کریں گی اور واپس, اگر پروٹیکٹیو بیل یا کوئی یہ بیل نہیں لے لیتے, اور وہ بیل ان کو ملتی ہے یا نہیں ملتی یہ ایک الگ بات ہے, وہ الگ کوشچن ہے. دیکھیں وہ آپ کی طرف آ رہے ہیں, وہ ہمارا مسئلہ ہے, ہم الگ پارٹی ہیں. کسی کی قانون ٹھیک ہے, ہم نے قانون کے آگے ہم نے سرنڈر کیا ہوا ہے, ہم سر تسلیم خم, جو بھی راستہ ہوگا ہم لے لیں گے. لیکن بات سیدھی یہ ہے کہ الیکشن آتے ساتھ پیپلز پارٹی جو پوزیشن لے رہی ہے یہ قابل افسوس ہے. یہ آپ صرف نیریٹو بنا رہے ہیں, یہ آپ لوگوں کو بیوقوف بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. ان ساری قانون سازی میں
आपको लगता है कि लोगों को बेवकूफ बनाने वाली है? कॉमन ये काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट में क्यों बैठे थे और उसमें बैठ के जो फैसले हुए थे क्या डिसाइड नहीं हुआ था? जरदारी साहब, आसिफ जरदारी साहब को नहीं थे पता? एक ब्रेक लेनी है, एक इमरजेंसी टेक्निकल की सिचुएशन है। माजरत मुराद राज साहब, आपसे भी ये जरा टेक्निकल सिचुएशन सॉर्ट आउट हो जाए, आपकी तरफ वापस आ रहे हैं। लेट्स टेक दिस। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। जी मुराद राज साहब, आप कुछ कहना चाह रहे थे? जी, बात हो रही थी असल में कि नवाज शरीफ साहब कहाँ पे जाएंगे एयरपोर्ट पे जब लैंड करेंगे। आई थिंक द ओनली प्लेस ही हैज टू गो, कोई ऑप्शन नहीं है उसके अंदर, सीधा जेल जाना पड़ेगा जहां से वो गए थे। सो उस पे कहना कि जी उनको प्रोटेक्टिव बेल मिल जाएगी, ये सब चीजें हो जाएगी, बिल्कुल भी नहीं। जो भी बेल मिलेगी सब चीजें मिलेंगी वंस ही गोज बैक इनटू द जेल, उसके बाद ये काम होगा। अच्छा, उस प्रोसेस को आप शॉर्टकट में नहीं चला सकते, क्योंकि एग्जैक्टली वही पोजीशन होती है जो पोजीशन आप जिस पोजीशन से गए होते हैं, आप पहले उस पोजीशन में वापस आते हैं। अच्छा। चाहे वो उनको अगले दिन प्रोटेक्टिव बेल मिले, 10 दिन के बाद मिले, 1 दिन के बाद मिले, दैट्स अ डिफरेंट थिंग, बट ही हैज टू गो बैक इनटू द जेल राइट अवे एज सून एज ही लैंड्स। अच्छा, लेकिन हिफाजत जमानत का जो कॉन्सेप्ट है, जरा मुझे रहनुमाई कर दीजिएगा। क्या वो इसलिए नहीं होता कि जेल जाने से जो है हिफाजत मिल जाए? देखिए, वो होता अगर वो पहले बेल पे होते, और आप देखते हैं प्रोटेक्टिव बेल उन लोगों को मिलती है जो अभी जेल नहीं गए होते, ठीक है ना जी, क्योंकि उन पे पर्चा हुआ होता है, उन पे केस हुआ होता है, सब चीजें वो प्रोटेक्टिव बेल लेते हैं टू नॉट टू बी अरेस्टेड। राइट। एक बंदा गया ही जेल से है, ठीक, और उनको जो जमानत दी गई थी फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ने, वो जेल से जाने की थी इलाज करवाने के लिए, और वापस जेल आना पड़ेगा, then the process will move forward. ठीक है, it cannot be a shortcut. और अगर इस तरह तो सारी दुनिया ना करे कि जी वो इलाज कराने चली जाए बाहर और वापस आए उनको जी प्रोटेक्टिव बेल मिल गई, ये तो बड़ा आसान काम हो गया ना फिर सबके लिए। अच्छा, इंटरेस्टिंग एंड वैलिड पॉइंट। इस पे इख्तियार साहब से बाद में जरा जवाब लेते हैं, लेकिन मुराद राज साहब, अगर नवाज शरीफ वापस आते हैं, एक तो ये भी बहुत बड़ा इफ है, लेकिन अगर वो आ जाते हैं और एयरपोर्ट से अरेस्ट नहीं होते और सीधा अपने घर चले जाते हैं, सो देन व्हाट, फिर क्या हो सकता है, क्या होगा? इस मुल्क में कुछ भी हो सकता है। और दूसरी बात अभी हो रही थी गरीदा, वेरी इंटरेस्टिंग, हमारी पीपल्स पार्टी की बहन जो है वो यहाँ पे बात कर रही थी कि जी कॉन्स्टिट्यूशन जब केपी का इलेक्शन होना था और पंजाब का इलेक्शन होना था, तो उस वक्त तो शोर मचाया हुआ था, पीडीएम ने, पीपल्स पार्टी भी, नून लीग ने, सबने शोर मचाया हुआ था, नहीं जी इलेक्शन इकट्ठे होने चाहिए। उस वक्त कॉन्स्टिट्यूशन किसी को याद नहीं आ रही थी, उस वक्त तो कॉन्स्टिट्यूशन का कोई बात नहीं होती। आज कॉन्स्टिट्यूशन इनको बहुत ज्यादा याद आ रही है। आई मीन व्हाट हैपेंड टू द कॉन्स्टिट्यूशन एट दैट टाइम? आई मीन जब पहले 90 डेज में इलेक्शन होने थे, तब तो असेंबली में खड़े होकर तकरीरें हो रही थी, इकट्ठे इलेक्शन होने चाहिए, मुल्क के हालात ये वो। अब मुल्क के हालात भी ठीक हो गए हैं और अब कॉन्स्टिट्यूशन भी याद आ गई है, so it doesn't make any sense. I mean, देखें, जो बंदा बात करे ना, एक तो पहले सोच समझ के करे, उसके बाद जो बात आपने कर ली है, यू शुड ओन इट। आप ये नहीं कर सकते कि आप फ्लिप फ्लॉप कर रहे हैं जी, पहले कह रहे हैं कॉन्स्टिट्यूशन को बिल्कुल उड़ा के रख दिया जब 2 प्रोविंसेस के इलेक्शन होने थे, अब कॉन्स्टिट्यूशन याद आ गई जब अपनी बारी आ गई है। दैट्स नॉट द वे इट वर्क्स। सो आई थिंक वन शुड बी एब्सोल्युटली क्लियर अबाउट जो आपका पॉइंट ऑफ व्यू है और जो आपका नजरिया है, आपको उस पर खड़े रहना चाहिए, आपको फ्लिप फ्लॉप नहीं करना चाहिए, क्योंकि आपके ऊपर अब बात आ गई। आपने दोनों तरफ तीर चला दिए हैं, शाइस्ता साहिबा की तरफ भी और इख्तियार साहब की तरफ भी। नहीं, मैं तीर नहीं चलाई, मैं तो आपको फैक्ट्स की बात बता रहा हूँ, ये सबके सामने है, ये फैक्ट्स, ये किसी से छुपे भी तो नहीं है गरीदा, ये आपको भी पता है इन फैक्ट्स का, मुझे भी पता है, सबको पता है जो तकरीरें हुई थी असेंबली में खड़े होके, जो बिलावल भुट्टो ने तकरीरें की थी, जो शहबाज शरीफ ने तकरीरें की थी, सबको याद है। सही, बिल्कुल ठीक है। इख्तियार साहब का वक्त था, लेकिन इख्तियार साहब, और आप शिकवा भी कर रहे थे कि आपका वक्त नहीं दिया जा रहा, लेकिन आपको पूरा वक्त मिलेगा अगर आप शाइस्ता साहिबा की इजाजत दे दें। जी, 1 मिनट का जवाब दे रहे हैं। मैं अपने दोस्त को बताऊं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तब भी कॉन्स्टिट्यूशन की बात करती थी। ये आप ही मेरे भाई जो हैं पहले किसी और पार्टी में बैठे थे और अब किसी और पार्टी में बैठे हुए हैं, और जब आप पहले लेकिन पार्टी में बैठे थे, नहीं गरीदा, जब जिस पार्टी में बैठे हुए आज भी कह रहे हैं कि 90 डेज में इलेक्शन हो, उस वक्त के सीएम साहब भी इमरान खान साहब को समझा रहे थे कि असेंबलियां मत तोड़ो। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मौकफ बहुत क्लियर था कि अपनी मर्जी, अपनी ख्वाहिशात के तहत आप लोगों को स्टेक पे नहीं लगाते हो,
اور اسمبلیاں نہیں توڑتے ہو. تب بھی ہم کانسٹیٹیوشن کی بات کرتے تھے, آج بھی ہم کانسٹیٹیوشن کی بات کرتے ہیں. لیکن یہ نہیں ہے کہ ہاں جی آج آپ کی مرضی کے مطابق اگر فیڈرل گورنمنٹ آپ کے پاس نہیں ہے تو آپ پروونس کو توڑ دیں اور پروونس کو اسٹیٹ پہ لگا دیں اور وہاں کے لوگوں کو جو ہے بے سہارا بے آسرا چھوڑ دیں, فنڈز کا ختم کر دیں, ہر چیز ختم کر دیں. کیوں؟ کیونکہ آپ کی بادشاہت تھی, آپ اپنے آپ کو خان سمجھتے تھے اور آپ کی بادشاہت تھی, آپ کہتے تھے کہ لوگ میرے تابع ہیں, وہ میں جیسے چاہوں گا, ایک آپ اور ایک آپ کی پیرنی بیوی, ٹھیک ہے, آپ اس طرح بات کرتے تھے. کانسٹیٹیوشن پہ پاکستان پیپلز پارٹی پہلے بھی وہی اس کا موقف تھا, اور یہ کانسٹیٹیوشن کی بات جو پاکستان پیپلز پارٹی کرتی ہے یہ کانسٹیٹیوشن بھٹو صاحب کا دیا ہوا ہے. ہم اس کانسٹیٹیوشن کو کیسے جو ہے وہ اوبے نہیں کریں گے؟ تو آپ بہت میرے لیے قابل احترام ہے, لیکن بات وہی کیجئے جو ڈائجسٹ ہو. پاکستان پیپلز پارٹی پہ کم سے کم یہ بلیم مت لگائیں, اور اس ٹائم کی جتنی بھی اتحادی جماعتیں تھیں سمیت ہمارے ساتھ باقی سب, ان سب کا 13 جماعتوں کا ایک ہی موقف تھا. شائستہ صاحبہ کا جواب آ گیا, بڑے تیر چلائے ہیں مراد صاحب آپ نے. اختیار صاحب بھی بے چین ہیں, ان کا جواب بھی سن لیں, پھر ایک ہی دفعہ آپ کی طرف آتی ہوں مراد صاحب. جی اختیار. دیکھیں, ایک تو کانسٹیٹیوشن کی بات ہے نا, کوئی کام اس طرح ہم اس کو سپورٹ نہیں کرتے کہ کوئی کام جو ہے, کوئی بھی ایکشن جو ہے وہ اگینسٹ دا کانسٹیٹیوشن, کانسٹیٹیوشن بلکہ لیگل کی بات بھی کر رہے ہیں. لیگل بھی بات, وہ کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف آئیں گے تو جیل جانا چاہیے, وہی سٹیٹس ہوگا ان کا جو شائستہ صاحبہ نے جو مراد راس نے بات اٹھائی ہے بھائی نے, انہوں نے درست بات کی کہ نواز شریف جس پوزیشن سے گئے ہیں سب سے پہلے وہ اس پوزیشن پر آئیں گے, اور پھر اس کے بعد جو ہے آگے بیل لیتے ہیں, جو بھی لیتے ہیں وہ پھر نیکسٹ موومنٹ ہے. ہم ان ساری چیزوں کے لیے, ان ساری باتوں کے لیے ہمارا ذہن بنا ہوا ہے, ہم تیار ہیں. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ دیکھیں, پہلے جب بے نظیر شہید ہوئی تو ملک میں ویکیوم گیپ پیدا ہوا ایک لیڈرشپ کا, اور ایسے حالات میں عمران جیسے لیڈر پیدا ہوئے. قومی لیڈر چاہے جس بھی جماعت کے ہوں, ان کی قدر کرنی چاہیے. آپ آپس میں ڈیبیٹ کریں, لیکن ایک دوسرے پر لان تان اور جھوٹے الزام نہیں لگانے چاہیے. میرے خیال میں پیپلز پارٹی کو اپنی پوزیشن ٹھیک کر لینی چاہیے اس معاملے میں کہ جب وہ کونسل آف کامن انٹرسٹ میں انہوں نے جو بات کی تھی وہ اس پہ آ جائیں. وہ ان کا کیا ہوا وہ ان کی موجودگی میں ہے. اب الیکشن کے لیے نیریٹو بنانے کے لیے اگر وہ کسی اور بات کا سہارا لیتے ہیں تو وہ الگ بات ہے. میں ان کو بتا دوں, دونوں پارٹیوں کو, بلکہ پورے پاکستانی قوم کو, کہ نواز شریف آ رہے ہیں اور وہ جیل ہی جائیں گے. ہم سمجھتے ہیں کہ اس ملک میں قومی قیادت کا ہونا ضروری ہے. یہ 13 سال جیلوں میں رہنا, جلاوطنی میں گزارنا, اس سے نقصان کیا ہوتا ہے؟ ملک کا ہوتا ہے. ملک کی اکانومی برباد ہو گئی. آپ نے دیکھا کہ بڑے سرکس لگے کہ نوکری آئیں گی, 1 کروڑ 50 لاکھ گھر بنیں گے, انقلاب آئے گا, مدینے کی ریاست, نیا پختونخوا, نیا پاکستان, 2 نہیں 1 پاکستان. کیا نہیں ہوا اس ملک کے ساتھ؟ جب حقیقی لیڈرشپ کو آپ اٹھا کر ان کو مائنس کر کے آپ ملک سے باہر بھیج دیتے ہیں, ان کو آپ گیم سے آؤٹ کر دیتے ہیں, تو پھر آپ کو فیک لیڈرز لانے پڑتے ہیں, اور فیک لیڈرز لا کر پھر آپ کی ملک کی معیشت اٹھتی نہیں ہے. So we are very much clear, we are not doing anything against the constitution. ہم کوئی انلیگل کام نہ کریں گے, نہ کرنا چاہتے ہیں. میں پھر کلیئر کرتا ہوں کہ یہ بہن میری بات کر رہی تھی کہ آپ کو کیسے پتا ڈیٹ کہاں سے آئی, ڈیٹ کہاں سے بھی کر رہی تھی کہ اچھا ایسا نہ ہو کہ 25 فروری سے مارچ میں سینٹ کے الیکشن تک نہیں ہوگا, سڑکوں پہ ہو پیپلز پارٹی. سڑکوں پہ اگر جانے کی بات ہوئی تو کیا سڑک پہ جانا ڈیموکریسی میں پولیٹیکل لوگ تو ایسے ہی کرتے ہیں. ہم چلے جائیں, اگر بات نہیں, اگر کوئی بات ہوئی نہیں, وارننگ ان کی اپنی جگہ پہ, یقین دہانیوں پہ آپ بیٹھے ہوئے ہیں, کوئی یقین دہانی نہیں. ہم اس بات پہ قائل ہیں, اور یہ ہمارے بالکل یہ سمجھ میں آنے والی بات ہے کہ مارچ میں سینٹ کا الیکشن ہونا ہے, اور اس سے پہلے ملک میں انتخابات ہونے ہیں. الیکٹورل کالج کو پورا ہونا ہے. فیبرری کے سٹارٹ میں ہو, جنوری کے اینڈ میں ہو, مڈ میں ہو, بالکل تاریخ آ جائے گی. لیکن میں ان سے ریکویسٹ کروں گا کہ جو کام الیکشن کمیشن آف پاکستان کا ہے ان کو کرنے دیں. اور دوسری ریکویسٹ یہ کہ یہ ہمارے بڑے اچھے اتحادی ہیں, پیپلز پارٹی کی بات کر رہا ہوں, بلاول بھٹو زرداری صاحب کی, جو بات وہ یا ان کی جماعت کے سپوکس پرسن ٹی وی پر بیٹھ کر کرتے ہیں, اچھا ہوتا اگر انہوں نے مسئلہ حل کرنا ہے ایک چٹھی لکھ دیتے چیف الیکشن کمیشنر کو کہ بتایا جائے اور ہمیں کانفیڈنس میں لیا جائے کہ الیکشن کب ہوں گے. ہمارا ڈیلیگیشن مل کے آیا ہے, شاید آپ کے نالج میں بات نہیں مجھے پتا ہے. ہم مراد صاحب آپ کی طرف ہی آ رہی ہوں. جی مراد راز صاحب. جی زریدہ, 2-3 باتیں ویری کوئکلی. نمبر 1 یہ تو کلیئر ہو گیا نواز شریف صاحب سیدھا جیل جائیں گے جب واپس آئیں گے.
नंबर 2, इन सब पार्टीज को पता था जब ये बैठे थे ये सेंसस करवाना है और सब चीजें करवानी है, इन सबको बिल्कुल क्लैरिटी है, इन सब ने साइन किया है वो डॉक्यूमेंट। नंबर 3, इलेक्शन तो हम कर रहे हैं, मैं ऑफ द रिकॉर्ड ये जरा बात करना चाह रहा हूँ। मैं बिल्कुल उनसे एग्री करता हूँ कि मैं भी हक में नहीं था कि प्रोविंशियल असेंबलीज तोड़नी चाहिए थी, वो एक बिल्कुल गलत काम था। मैं परवेज लाई के साथ बिल्कुल एग्री करता था, वो असेंबलियां उस वक्त नहीं तोड़नी चाहिए थी। लास्ट थिंग, अगर आप गरीदा जरूर एक चीज करें कि आप अपना माइक लेके ना, जिस तरह आप पहले पब्लिक में जाती थी ना, आप जाएं जरा लोगों से पूछें कि लोग इलेक्शन चाहते हैं कि नहीं चाहते हैं। लोगों के साथ जो हो रही है ना, दे डोंट केयर वन बिट अबाउट द इलेक्शन। उनको पता है कि इन्हीं लोगों ने वापस आ जाना है। इन्होंने क्या किया पिछले 30 साल में, 40 साल में इस मुल्क के लिए? मैं तो समझता हूं किसी और बंदे को कहीं से कुछ और लेकर आए जो कि इस मुल्क की बेहतरी कर सके। ये लोग तो पहले ट्राइड टेस्टेड फेल्ड। आई मीन, इनको जल्दी क्यों पड़ी हुई है इलेक्शनों की? मुझे पता है क्यों पड़ी हुई है, ताकि इनके जो सारी चीजें हैं वो सामने आ ना जाए। ये ना हो कहीं कोई ट्रायल्स ना शुरू हो जाए, कुछ और ना शुरू हो जाए, हम वापस इक़्तिदार में आ जाए, हमें वापस सिक्योरिटी मिल जाए। आप जाके पूछे, अगर गरीदा 90% प्लस ने ना आपको कहा ना कि आम लोगों की मैं बात कर रहा हूं, दे डोंट केयर अबाउट द इलेक्शन। जो हालात इन लोगों ने कर दिए हैं ना इस मुल्क के, वो 1 मिनट भी वोट डालने क्या, वोट की लाइन क्या, वोट का सोचने के लिए भी तैयार नहीं है, क्योंकि उनको पता है इन लोगों ने पहले क्या किया। इन्होंने कौन से यहाँ पे कमाल कर दिए हैं आज अब तक 30-40 साल के अंदर, जो लोग दोबारा वोट देने के लिए कि हम लाइन में खड़े हो जाए इनके लिए और सब चीजें करें। किया क्या है? आई मीन, जहां पे डॉलर खड़ा है, जहां पे लोग अब चीख चला नहीं रहे, खुदकुशियों पे आए हुए हैं लोग। ये हाल है इस मुल्क का इस वक्त। और ये फिर कहते हैं जी हम इलेक्शन करवा के दोबारा इलेक्ट हो गए, इन्हीं शक्लों को वापस ले आए। इन लोगों ने करना क्या इस मुल्क के लिए? किया क्या इस मुल्क के लिए? टाइम बिल्कुल खत्म हो चुका है प्रोग्राम का। लास्ट एक जुमले में मुराद साहब क्या समझते हैं कि लोग एक जुमला मुराद साहब क्या समझते हैं कि लोग इनको लाएंगे? अच्छा ठीक है, ये तो इसमें बिल्कुल भी नहीं सर, मैं बिल्कुल नहीं कि भाई साहब कुर्सी बदल लेना शख्स नहीं बदलता, कुर्सी से बदलने के लिए कुर्सी बदल मुराद रही राज है, साहब कुर्सी बदल रही है। मुराद राज साहब एक बार कौम से माफी भी जरूर मांगे। टाइम खत्म हो चुका है, बहुत शुक्रिया। माफी मांगे 30 साल की। अच्छा, मुराद राज साहब जो अवाम की हालत की बात कर रहे हैं, मुराद राज माफी मांग ले, वो दुरुस्त कर रहे हैं। जो अवाम की हालत की बात कर रहे हैं वो दुरुस्त कर रहे हैं, लेकिन अवाम की इस हालत का जिम्मेदार कौन है? जोड़ रहा हूँ, पैर भी जोड़ रहा हूँ। टाइम खत्म हो चुका है। बहुत शुक्रिया इख्तियार वली खान साहब, बहुत शुक्रिया। आप उन कल्प्रिट्स में शामिल हैं जिन्होंने इस मुल्क को लूटा है। शाइस्ता खोल साहिबा, बहुत शुक्रिया आपका। I'll see you tomorrow inshallah at 8 o'clock. Allah Hafiz.